মনে সেবা আকুট হিন্দুস্তান কই বাশত ত্রিউ হিজরি আসমান গয়ে হজ করনে খ এম লোক আক রিসাল আকত আক রিসাল আসমান লেকিন গড়নে মির্জা ইন আকাই কাজেন আকাই কিতে ইন আকাই চি ইম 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 আর এম পচ দয়ম চ্যাপ্টার দয়ম উনমান علمائی دیوبندن ہند عقائد نمن حالانکہ تم اس تمام چیز خلط ملت کرنے علمائی دیوبند اس تمام بدترین عقائد سے ذرہ بر برابر کے تعلق یہ ان ساتھ ہم سچ ایک مرزا ان عقائد پٹکن ترکن کا ہے علمائی دیوبند عقائد اور ان پر کو حرمین سے ایک کن علماء ہم نے دنیا سن اس دیار اس مز ملک ہندوستان اس مز تم سب سلم انہیں اتا سا کہ کہ لوگ نمن عقائد ان حامل تو ان کیا فتوی ہے ان دربار اس میں تم لوگوں کو فرق فتوی تحقیق ماچ تفتیشن کی تحقیق شن کی یوس یوس انسان نمن عقائد حامل ایسے وہ کافر ہیں سکیا چھے باشتری واس ملا آگے حج کے تو واپس ام پت کرنے آج پر کا پیش رفتا کی باشتر پنچ آسمان شاہ کتاب لکھان تک مجھے یہ میں توڑ مروڑ کے ام عبار تو علماء دیوبند ہنس بیان کرا مرزا ان کے بارے میں تو ان کو تو چھوڑ دو علماء دیوبند ہنس کیا کرا توڑ مروڑ کے کتھ بیان کران ہو کتھ رولا یا سے یہ کتھ رولا یا سے منز باگا کتھ کڑان یہ سے مطلب غلط گسان یہ ایک اچھے ان کرم چھ علماء دیوبندن حسنمن بیان عرب علماء مصر کے علماء مدینہ پاک کے علماء اور مکہ مکرم کے علماء شام کے علماء بڑے بڑے مقتدر علماء کرام ہیں تمہن کیا پتا چھ یہ نفر کیا چھ ونان ایسی کیا چھ ونان امو لگو کفرو تور آوی حضرت ام چھکو کتاب یا منزن یہ بیان آو کرنا مرزا تھی کافر اور دیوبندی حضرات تھی کیا چھے اور بسلام دتو ابن کے دیوبندی تم سے جو مشکل کیا مسئلہ ہے کتاب آئے علماء دیوبند تم کی یہ عجیب انسان ایسے چھن تصور اس میں یہ عقائد میں کہ وہ سوچ کہ ہمارے نزدیک بھی ان عقائد کا جو حامل ہوگا وہ کافر و مرتد ہے ترس کی پڑھ کرو ان چیز کا اور اس کی پڑھ کرو بیان یہ چیز علماء دیوبند مگ گئے زبردست تشویش ان چیز کی تا زمانہ اس میں صدر مولانا حسین احمد مدنی رحمتہ اللہ علیہ مدینہ پاک اس میں مسجد نبوی اس میں درس دیوا درس حدیث دیوا جتا دی مدفون امانتا ہے شیش واتنا میں تو تم کے اور تم ساتھ علماء عرب ہم ساتھ نکات دنا گئے تو ہمیں سے یہ پڑھنا مدک سوال نام تو جواب دیت مو اسے تو سے چونکہ کاپی چھ مفتی اسن چھ کاپی موجود رہا تم کب چیز دیت جواب تو مجھے ساتھ دیت کہ یہ ہمارے عقائد نہیں ہے نچ اس پان امو چیز میں برمالا اظہار برات کرا کہ یس یمن چیز میں عقائد آئے سے وہ تو کافر مرتد ہے سن عقائد چھ نہیں سن عقائد چھ نین قسم تم ساتھ چھ یما عربک بڑی بڑی علماء کانفرنس بلاوان جمع چھ گسان تم پر تم اک سوال نام اک مرتب کرا یتھ منز تقریبا شتو سوال لکھا اس لیے وہ لکھان چھ شتو سوال دو چھ یمر شتوان سوالن دیو تو جواب کہہ دیو شتوان سوالن دیو تو جواب ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله اما بعد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم والفرقان المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين عن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن احدكم حتى اكون احب اليه من والده وولده والناس اجمعين او كما قال عليه الصلاه والسلام صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم
محترم تمام الساده الكرام عزيز بزرگ السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اسماعيل ربيع الاول بيت كتمس خد بس من عروس كور اسم شاء الله تبارك وتعالى پورا کائنات اس پیٹ پورا عالم اس پیٹ ایک عظیم احسان کرنا اور خاص طور پر اہل ایمان قدر مردار ایک عظیم نعمت اور بڑی بزی عظیم احسان کرنا کہ ایک مصور حضرت اللہ جل شان ہوا اترے تسمہ آخری پیغمبر آقا نامدار حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم یہ ذمہ داری تکرم تمام پیغمبر ہن پیٹ اللہ تبارک و تعالی سن بند اللہ تعالی سن جوڑ دوس زلالت تو گمراہی نشکاڑے بدعات تو خرافات نشکاڑے اخلاقی گراوٹ ذہنی انتشار تمنج بچائیت اکس خدای ستن جوڑے اکس خدای ستن وابست کرے یہ اس فرج منصبی جملہ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام تو سن سٹیٹس پیغمبر حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تمام تیس یہ ہے ذمہ داری یہ ہے کرم اللہ تبارک و تعالیٰ تھا اور آت قائم مرز گئی حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سو فیصد کامیاب ذمہ داری دن آئے الکرم پور گئی وقت مقرر امس انتہا اخترام اس وہ اللہ تبارک و تعالی سے آیت کریمہ نازل کرا سورہ پاک سورہ نصر اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا فسبح بحمد ربك واستغفر انه كان توابا الى رسول الله صلى الله عليه وسلم اتی آیت کے سورہ پاک نازل گئی تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ پرس ایک ساتھ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سورہ سمجھ کیا چھے اللہ تبارک خلا پیغام دے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ جواب دے یا سمجھ اللہ تبارک پیغام دے حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اخشش اکتھاوانا پیغام اکتھاوانا پیغام اکتھاوانا صبح یہ کہ تہم اس قوم حضرت مکمل ایمان اسلام امتنا فرائض لوازمات عقائد تم گئے پورا لہذا تہنس کے ہم مکلے تہنس جوٹی سب دے تو ان کو تشریف کو اس سورہ سمن سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بسالش خبر وفاتش خبر آمد تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کر کے کم دینش کم تبلیغش کم دعوتش کم عقائد اور نظریہ درست کرنے کم سو فیصدی مکمل تو ان پچھ اللہ تبارک و تعالی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پان اس کن بلا بان اس تر روایت من شامت مرض الوفات اس مجھل مبتلا سا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا اس کرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم افاقو اس گسان تاکو اس تھوڑا کم پہن گسان بخار اس کم پہن گسان تو دعا اس کرا اللہم الرفیق العالی خدایا نکر رفیق عالی یعنی پان اس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو تک دو خود بر اس خود بس ہم فرمو کہ اللہ تبارک و تعالی جو تک اس بند سے اختیار دون چیزن ہوتا آخر یہ کہ دنیا اسمہ جیسا نعمت چھے دولت چھے سروت چھے تو یہ چھو تو ہی کہ دنیا اسمہ ضرور جیت کرو اوش فائدہ تلی جو من نعمت اور دیل میں نشیو میں نشیم دن انعامات چھے میں نشیم دن نعمت چھے تو من نشتے دو فرمو تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان بند خدا ان کو خدا اسم قسم قبول دنیا اسم روزن کرن قبول یہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ حدیث بات فرمو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اس پر ودان اس پر ودان اس پر لقد بچ ودان اس پر اوش بدرائے واسا صحابہ فرمان نے کیا چھ ایک نفر سن واقع اس کنا سن بیان تو اخلص کیا چھ ودن کا وہ لیکن پتر اس فکری یہ ابو بکر صدیق تم سا سمجھتا اس وعدے کو سمجھس مت یہ بندہ خاص یہ زلوس یہ سپانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لہذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر خور کر تہن سیرت بیان کر تہن صورت بیان کر تہن حلیہ بیان کر کم خطر مز کرنے خطر لطف تلو خطر کی بلکہ ایم خطر کہ بپا میں ان حلیہ میں ان وضاقتا میں ان لباس میں ان سیرت میں ان صورت یہ کس آسل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ ہے کس مقصد آسل تو یہ بیان کروں اس باعث سے عجر و سوا اس عظیم نعمت
يسمو پانس محسن سن پانس غمخار سن پانس فکر من سن ذکر خوار کر سکیم سن سکیم سن شکر کر لیکن وچن چھے کہ رسول اللہ سن ذکر گوس عبادت کی صورت اسمان کر اخنو گوس ہر انسان يستي رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر خير كر سيرت بيان كر سورت بيان كر تو رسول صلى الله عليه وسلم متعلق بهم شيء هم تذكر كر اخنو گوس اكس انسانس نیت خلوص آسو یہ نیت آسو ونن ویلس تي کہ بھئی ونان چھو میں گوس عمل کرن توفیق میرون بگوس اتنی بان بزن محمد عربی صلى الله عليه وسلم اور بوزن ویلس تي کہ یہ نیت آسو کہ یہ ون یوان چھ صحیح روایت میں سور قسمن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اصل حیات اصل وجہ نبوس اللہ تبارک و توفیق دیں امی مطابق پر ہول یہ پن وجہ پن شکل صورت بنا یہ نبی سن پسند اس تیکس مین پسند بنا یہ نبی سن ناپسند اس تیکس مین ناپسند اس یہ نبی اصل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لو اس تعلق اس محبت اس تا چیز سے کس میں محبت آسن میں ان تعلق آسن یا چیز سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نفرت آس تا چیز سے کیا جس میں یہ ہے کس مقصد آسن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ولادتو میلادو کا ذکر کر یہ ہے کس نیت آسن اور یہ کر گئے چھے یہ کہ استم ساتھ یہ مقصد حاصل یہ مساتھ سنجیدگی سان امن مجلس میں انی قادی کر میلاد چھے مجلس ہوں رسول اسم سیرتک انعقاد یم ساتھ سنجیدگی سان کرنا یہ اور تم ساتھ مز اہل علم حضرات بلاونا یہ اور سامعین تے آسن بوزن ویل تے آسن اخلاص سانا آمد تل ہے کی فائد میں نتا در بس نتسن گندن درکن اس بس واہ واہ اس شعر و شعری اس سو مشاعرش نویت اس تل گسن یہ مقصد حاصل تل گو سی بانگڑا ناچ نغمہ روز نار بازی روز اور جلس و جلوس روزن اور ڈیکوریشن روز ہے زول کرن روز ہے چراغان روز یہ تمام چیز آسن لیکن اس بنیادی مقصد اس کیا گچھ اتر بھی کس مولی صبح ناک واز بوزا جب ان کہتا ہیں کہ مصر اسمان اس میلا منا نیوا اتھے ایک پٹھن جلوس اس کرا ہم باقی چیز اس کرا ایتو سب گلی مندہ کی یہود ہے کشتیم سندوانو قدستان چی صحیح تو یہودی سب درست پننے کھاندائر نے پننے ہم اندر ہم کیا کرانا ہے دنوں سے مسلمان یا دو حسمت شمن تشریف فرمود پیغمبر آخر زمان حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ یہود بناو ایک پر مسافر یہود بناو ایت پیٹ کات پیٹ یہ میلاد جلوس وشنس پر بنائیے مسافر تعجب یہود بناو میلاد جلوس وشنس پر مسلمان کات پر بناو لیکن یہ من جلوس کارن والے استم بنے پاک نمائش تھے مناون والے بنے پاک نمائش تھے تم حکمت تم پاتے وہ وری اس کا گمے دہ وری اس کا گمے پانچ وری اس کا گمے جلوس کڑان ہر وری کڑا تم ہے کہ تم پتے نبی سن ہل یہ پانس مجھ کیا کرے ان یہ کیا لیکن ہمس کیا گو کہتا ہے سمجھ کہتا ہے سمجھ کہتا ہے سمجھ کہتا ہے سمجھ اللہ مستقی عثمانی سے مدد اللہ تعالی کے کمرے دراز آتا ہے تو میں ایک دیکھ اس مدرسہ سمجھ تذکر بٹن سوال دینی تعلیم پرن وائے حافظ علم مفتی ہے تو کم غرض خاطر شو پر سمجھ نہیں سکے نیت چھے پا عموم اندر ساری جواب یہ ہوئی دین اس خدمت کرنے خطر ہے کم خطر پر آئے دین اس خدمت یعنی محضر میں گھو تبلیغ کرو نماز پڑھنا وہ لوکن مسلوبہ سمجھا وہ یہ دین اس خدمت کرنے امی گرد چھے اس یہ اصل نیت کی اس خراب نہیں کیا شی اور ام خود کیا نیت حضر مختصم فرمت نہیں یہ صحیح نیت یہ صحیح نیت نیت گئی سی آسنی کو پران چیز میں کچھ پانس عمل کرنے توفیق میں ہو یہ سی خدا ہے بنا لما تقولون مالا تفعلون تو کیا شو لوکم سکت ونام یک پرنے تو پانا عمل کران شو انہیں بس واز پران تبلیغ کران قرآن ونان حدیث ونان مسائل بیان کران لیکن میں ان پرسن اللہ ایک سکن این مطابق دوخ یہ چیز صحیح کار کہ دین چلو کرتا ہے واتنا ہونے اچھی نیت ہے لیکن امبر کیا کہ اس نیت آسے نگس پانس اسلام بھئی یہ بنان چھو ایمی مطابق جس پانا عمل کرن مو صرف منعقد کرنی میلاد مناو صاف لفظن من
আপনার কাছে মানে না বলেছে নিয়ত আসেন আর দখল দখল এমসেন আমলি জিন্দেগি মর নিখার ইয়ান তাবদিলি ইয়ান اگر یہ حسکم چیز میں پارستان کی کوئی اوتر تا کون چیز میں کھانی اس میلا تو ذکر کرے تو سم سیرت پڑے سیرت بیان کرنے پتہ دیکھے وری گس میں یہ کھانی روزے اگر ایک وری تو اکھت بوزان چھو یہ چھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سیرت وہری وری اس میں گس میں یہ تبدیل یہ اس اندر یہ کھانی گس میں دور گس لیکن شان گس ایک مطلب گوش نہ سیرت کو عنوان صحیح انداز میں بوزان نہ بوزنا وا نہ اس گس نے نیت دشت تے نیلا اتمشک عظیم پیغام پیغام سانی خطر صبح یہ پیغام اللہ تعالی چ اللہ تبارک و تعالی تے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تے زمین و آسمان محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تے پیغام بت نے کہ خدائے بنے میلاد مطلب کو ولادت جو سزاب کیسے اور رب کیا چھ لم یل ولم یہ رب ہے کہ نبی ہے کہ نبی ہے کہ جو چاہتے رسول جو چاہتے رسول جو چاہتے رسول جو چاہتے رسول سوچتے میلاد کا مطلب ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت بیان کر صحیح انداز میں بیان کر اور بیان کرنا پر نیت پر درست کر کیا کریں نیت پر درست کر میں چھو چھو کیا ونی کیا ونی میں چھو چھو نون ٹوٹ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما رہا میں چھو چھو نون ٹوٹ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا اس کرا میں زندگی اس تے مطابق پاک تو مجھے 100% کامیابی 100% کامیابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبر دراو انسان اتم جو 100% ایزن یہ پروگرام ان قسم کے قسام چھ جل سجلوز قسام چھ یہ تو یوت نے کہ وچھ تاون یوت وچھ مسجد ماز بازت ات پڑے مجلس منعقد قسام مولوی صاحب تش تھود وقان لوگ تش تھود وقان پچھ نات کنے گرام پھر وہ جھوم رہے ہیں نچان چھ اس نبرم تاون اس تاون مگر یہ تاون کو چھ یہ تاون چھ یہ اس چیز اس سمجھن ہم خرافات اتم از آئے اکثر علماء حق وقت وقت کر تردید ہم چیزن ہے اور ایم کر برملا کر کے مش پن کیا کرو اظہار برات کو گزائے خلاص اشر ہم چیز سے کہیں تو تار حقیقی نبی کریم سیرت بیان کے تخمشن کہیں کہ کا اعتراض مش کا پریشانی وہ تو عین عبادت ہے لیکن ہم سن خرافات اتم از آئے یہ مخرافات نشکا کر برات اظہار کر اشنا سے تعلق ہے کہ اس کے اس سے تعلق حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہتا ہے یہ مثلا امن پروگرام ہیں دل دادا اس نچنے کی گاون ہے کہ اور بانگڑان ہیں جلسہ جلوس ہیں دل دادا اس امن گئے یہ کہتا ہے ایک مولا صاحب اخوت ہندوستان کو باشت تریو ہجری اسمر گو یہ حج کرنے کا ایم لوگ اک رسال اکتا ہے اک رسال اس میں لیکن گوڑنے کا مرزا ہے ہند اکائی قادین ہے اکائی کتے ہند اکائی چھے یم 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 اور ایم پچھے دویم چپٹر دویم عنوان علماء دیوبندن ہند اکائی چھے نم نم حالانکہ تیم بچ تم تمام چیز خلط ملت کرنے علماء دیوبندن اس میں بدترین اکائی دا سے ذرہ بر برابر تعلق ایم ساتھ ایم سے چیز ایک مرزا ہند اکائی پٹکن ترکن کہیں علماء دیوبندن اکائی اور ان پتہ کو حرمین شریف کے علماء ہم نے دنک سنس دیار اس مز ملک ہندوستان اس مز تم سب سلم انہیں اتا سا کہ کہ لوک نمن عقائد میں حامل تو ہم کیا فتوی ہے ان کے بارے میں تم لوگوں کو فرق فتوا تحقیق نہ چھ تفتیشن کی تحقیق شن کی یوس یوس انسان نمن عقائد میں حامل ہے وہ کافر ہے شکا چھ باشتری واس مزا حج کے تو واپس ان پت کرنے اکثر کا پیش رکھتا کہ باشت 50 مشا کتاب لکھان تک مش یمے توڑ مروڑ کے عبارت علماء دیوبند نے بیان کرا مرزا کے بارے میں تو ان کو تو چھوڑ دو علماء دیوبند نے کیا کرا توڑ مروڑ کے کتھ بیان کران ہو کتھ رولا یا سے ایک کتھ رولا یا سے منز باغا کتھ کڑان یم سے مطلب غلط گسان یہ ایک اچھن کر مچ علماء دیوبند نے حکمن بیان عرب علماء مصر کے علماء مدینہ پاک کے علماء اور مکہ مکرمہ کے علماء شام کے علماء بڑے بڑے مقتدر علماء کرام ہیں تمہیں کیا پتہ چھ یہ نفر کیا چھ ونان اسی کیا چھ ونان عمر لگو کفر تو را اوی حضرت ایم چھکو کتاب یا یت منزن یہ بیان او کرنا مرزا تے چھ کافر اور دیوبندی حضرات کیا چھ اور بسلم تو ابن کے دیوبندی ایم سے جوش نہیں کیا مسئلہ ہے کتاب آئے علماء دیوبند تم کی یہ عجیب انسان ایسے شنو تصور اس میں تو یہ عقائد میں کہو سوچت کہ ہمارے نزدیک بھی ان عقائد کا جو حامل ہوگا وہ کافر و مرتد ہے تو اس کی پڑھ کرو ان چیز پر اور اس کی پڑھ کرو بیان یوں چیز
علماء دیوبند مت گئے زبردست تشویش ان چیز تا زمانہ سمو صدر مولا حسین احمد مدنی رحمت اللہ علیہ مدینے پاک اس مسجد نبوی اس درس دیوا درس حدیث دیوا جتے دی مدفون امام تا شیش وات نام تو تم کرتم ساتھ علماء عربن سکن کا دماغ تو ہن سی پن نام تک سوال نام تو جواب جتم اسے تو چونکہ کاپی چ مفتی اس کاپی موجود رہتا تم کا چیز جواب تو میں سوال دماغ یہ ہمارے عقائد نہیں ہے نہ اس پان امور چیز میں بار بار اظہار برات کرا کہ یس یمن جو عقائد ایسے وہ تو کافر مرتد ہے سن عقائد چھ نہیں سن عقائد نہیں قسم تم ساتھ چھ یما عربک بڑی بڑی علماء کانفرنس بلاوان جمع چھ گسان تم پہ تم اک سوال نام اک مرتب کرا یتھ منز تقریبا شتم سوال لکھا اس لیے وہاں لکھا چھ شتم سوال دو چھ یمن شتم سوال دیو تو جواب کہہ دیو شتم سوال دیو تو جواب اور ہم پچھو سوال نام ہندوستانی نمان اور یہ چھو علماء کرام بہوان اور خاص طور پر حضرت خلیل احمد سہارنپوری رحمت اللہ علیہ تم چھو من شتمہم سوال بڑا مفصل جواب عربی اسمز لکھان تم پچھو جواب یوان تم ان طور سوچنا تم چھو ہم دن تصدیق کران کہ نہیں یس انسان یمن عقائد ان قائل آسے وہ تو عین مومن ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حقیقی او شخصی انسان یزن من شتمہم سوال جواب مز عقائد بیان کرنا تو تم انسان چ اک سوال تم ساتھ کرمت کچھ میلاد کس بارس میں کیا کرمت کہ یم نسا چھن میلاد مانان کیا لیکن پدم جمعہ کی عرض میلاد کس مان اس احمق آس میلاد مطلب کو بلاد رسم سبدے بلاد تو اچھ کس کر انکار تم بے وقفی لیکن اصل کیا چیز اچھ میلاد کو انکار کرا اچھ من خرافات میں انکار کرا یمت کر تو مصنوع طریقہ اس پر مباح طریقہ اس پر جائز طریقہ اس پر کرتے رسم سیرت کو بیان سو اکو ہم سوال اس میں اصل پتم جواتے اوس عرض کروں کہ گئے تم ساتھ کے اکو ہم سوال ون باقی سوال تو شتو سوال چھو آج جان کرو اس انشاءاللہ اس میلاد کس بارس میں اس عقید کیا گج آسن کت پر چھ میلاد اس کت کر اکو ہم سوال یہ لکھان چھ اتقولون ان ذکر ولادته صلی اللہ علیہ وسلم مستقبہ شرعا من البدعات السیئات المحرمہ ام غیر ذلك یہ عرب علماء سوال لکھان تہیے علماء نش یعنی علماء دیوبند نہیں ہو تو اس تم سنتا ذکر ہے تو ہی نشا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ولادتوں کے ذکر کرو شرع ناجائز حرام بدعت گناہ کن دیکھیں چیز جائز چونکہ تم چھو گنگو تو یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ذکر ہی کرانے کی سوال آسان جس میں کیا سوال کہ تہی نزدیک کیا چھے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سیرتوں کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ولادتوں کے ذکر کرنے کیا حکم چھو تہی نش یہ شرع جائز کی نہیں شرع حرام کی ناجائز اچھا سائن طرف جواب حاشا ان یقول احد من المسلمین فضلا ان نقول نحن ان ذکر ولادته شریفا علیہ الصلوۃ والسلام بل و ذکر غبار نال نعاله و بول حماره صلی اللہ علیہ وسلم مستقبہ من البدع السیئه المحرمه نبی کریم جو سیرت ذکر کرن کس پر ایسے گناہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ولادت تذکر کرن کس پر ایسے گناہ اس نزدیک سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بول مبارک پیشاب مبارک ذکر کرن تے عین عبادت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیشاب جو کران ہے بولو برا جو کران ہے یہ تذکر کرن تے کیا چھ سانی خطر عین عبادت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس گوش درازس پہ اس گوش پہ کھارے بنان چھ گوش دراز پر سوار گسان ہے تم سے ذکر کرن تے اس نش کیا عبادت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم متعلق جن تو چیز آسا چاہے سو تلوار شریف آسے امام شریف آسے نالین مبارک آسن موئی شریف آسے ان کا ذکر خیر کرن چاہے سنیش تو ولادت تو دور کی بات ہے سکے جائے سنے عبادت لکر لکر چیز چاہے سنیش کیا تھا بات عبادت کو درج تھا بات اس کی پر بنا آتی سے بیدات اس کی پر آتا آتا ہونا یہ حرام اس کی پر بنا آتی سے ناجائز البتہ کہ چیز چاہے یم دا اکمن دخل آئے کرنا سیرت کس ناوس پہ میلاد کس ناوس پہ یم خرافت بیان کرنا ہے پس ونان کہ شرائط و سان کسے رسول اللہ سم سیرتو کی ذکر کرنا ہے تم شرائط کیا چھے تچ پر تصدیق کرا علماء عرب تے نہ یمن شرائط و سان کسے رسول اللہ سم سیرت بیانی ذکر الولادۃ الشریفہ لسیدنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بروایت صحیحہ گورنک چیز یم سات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیرت بیانی کرنا
تتھ مز آئی ولادت پہ واقعہ بلکہ ولادت برہ یہ عربک حالات اس تم حالات تم سات بیان ان کر تم گھن صحیح روایتوں سان بیان ان تک مز گھن آن موضوع روایت کی من گڑت روایت کی پن کت کی رات سے دلیل گھن تک مز آس یہ صحیح روایت یہ محدثین پرکھ مز روایت آس یہ زن علماء حق پرکھ مز روایت آس اور تک مز آس کن تہ قسم کا عقلی استباد تہ کی تم قسم روایت گھن بیان کرنا یہ نہیں اور یاد گھن تم امس صحیح روایت بیان کرنا یہ وان تیل مزہ یہ وان کی آج گھن رنگا پنگا کھسن رنگ کھسان پن اعتبار یہ کھالو سنت کا چیز ناؤ سنت ناؤ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مرضی تو پسند رضا مطلب یعنی بہ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محبت لیکن کت پہ تمے طریقے یم طریقے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یم طریقے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پسند کران چھ اس کو سنت کہتے ہیں اور بدعت کا چیز ناؤ بدعت ناؤ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محبت کرنس کے بدعتی تھی کیا بنا ارے بس نبی سے محبت کا اظہار کرا بدعت ناؤ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنس لیکن پن مرضی مطلب یہ مے ٹھیک باسان چھ بس تمک اظہار کرا بس سنتس تو بدعتس درمیان اس کیا بات ہے سنت مطابق کرن محبت کی بدعت مطابق کرن محبت اچھا سنت مطابق محبت کر تو گڈنک شرط کیا ہے یم صاحب تے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیرت بیان ہی کرنا صورت بیان ہی کرنا خلی بیان کرنا وضع قطعی بیان کرنا اخلاقی بیان کرنا اور تہد تہز ولادت ہی بیان کرنا ولادتی بیس کم واقعات گئی رون بات تم جنہ بیان کرنا بی روایت صحیحہ روایت کیا گیسا سے سندسان کے ساتھ موتبر لوگ کے سنتے بیان کرنے والے آسن اب فلن اسی خات اسمت فستن جائے گئی یوتھ واقعہ تک کچھ سو بیان کرنے ہو ہمیں پتہ بھی نہیں چلتا اور اس بڑھ بار تاس بدعتی خرافات میں مبتلا یم جن لوگ کہ تمہن میل صحیح روایت میں سو رنگ روگن سو مز میل تر جائے گڈ شرط کیا چھ سیرت کرو بیان بی روایت میں صحیح نمبر زر فی اوقات خالیت ان وظائف العبادات الواجبہ یم سات تے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان کرنا یہ کہ تم وقت ان بیان کرنا یم سات نہ لوگ باقی واجب تو فرض عبادت میں مشغول آسن مسجد میں نماز پڑھان کا عبادت چھ چلا تو جائے چھ وطان تو لاغان کیا کرن سیرت بیان کرن کہا تے مسئلہ بیان کرن علماء نے اس کو ناجائز نکا ہے کہ عبادت چھ مقدم عبادت چھ افضل حتیٰ کہ عبادت یوسن محض میں نماز پڑھن چھ ام سن چھ ایوت خیال تھا وہ بخاری شریف مجھے روایت حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ فرمو یمن تھمبن سجن بہوان اس بہوان علماء تھمبن سجن نماز پڑھنے خاطر درس دن خاطر مسجد نبی اس میں چھ روز اب مشاہد گسان تم اس کرا کام تم اس دماغ امن لوکن تو ہمیں دیو تھمبن سجن درس کے تھمبس نش ترو جائے تم اس نفل پڑھنا اس یہ مستحیت وضو پڑھنا اس یہ مستحیت المسجد پڑھنا اس کیا اس کی ام اس برو کن گسنے کا نیرو ام سے نماز کس متاثر تھمک حق سے نماز پڑھنے والے نہ کہ واضح تبلیغ کرنے والے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھاکر کرا انسان اور ام پتہ سے تھمبس پت کی کھڑا کرنے والے یتس پر نماز تاکہ چاہے نماز کس متاثر گھسے ایوت خیال سے تھا تو اگر عبادت آج ایک طرف گسان لوگ آسن فرض نماز مز مشغول لوگ آسن نوائفلن مز مشغول لوگ آسن باقی ذکر آج کر مشغول اس لاگو تبلیغ کرن واز کر یہ چند درست ہے سوری لوگ گسن امی نیت خطرہ یہ نہ اچھے کت بوزنی ممکن اچھے سیرت بوزنی ممکن ام علاوہ چھن کہ کتا سمجھس مز ترین چیز بیان کرا وبکیفیات لم تکن مخالفتا عن طریقۃ الصحابہ واہل القرون الثلاثۃ المشهود لها بالخیر یم سات سیرت بیان یہ کرنا اتھ مز تمہیں کیفیت تمے طریقہ گشین بیان کرنا اس طریقہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین اپنو کہ تم اسنا رسول سے سیرت بیان کرنا تم اسنا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ذکر خیر کران کے اور مشہور رہا بالخیر ان تر زمان چھ تابعین صحابہ ہن زمانہ تابعین ہن زمانہ تبع تابعین زمانہ یم طریقہ تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذکر بیان کی سیرت بیان کران ہے ولادت بیان کران ہے تمے طریقے سے تمے طریقہ کی کرو تو ہم طریقے کیا اس کہ جس مشہور محب الخیر زمان خیر القرون قرنی ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم میون زمان سے بہتر صحابہ زمان سے بہتر تابعین زمان سے بہتر ایم پچھے غلط ایم پچھے کن کس پہ کیا کر اعتماد تو بروس کرے یا تائم تم سن سند کا سجن رہے خیر القرون سطر رہے بہترین زمان سطر رہے صحابہ تابعین زمان سطر رہے تو سوین کیفیت کیا چاہ سار وڈنے تو اچھے یہ وطن پٹھ کرانے جلس و جلوس سیرت بیان کرو کمن جائے وطن پٹھ کر
نبی سن طریق شہادن ہن طریق اس نے یہ کی تابعین ہن طریق اس نے یہ کی ائمہ مجتہدین ہن طریق اس نے یہ کی محدثین ہن طریق اس نے یہ کی اگر تم اچان چھتے ہن سیرت اچان محدثین ہن طریق کار کے اس کران تم اس بات سے انعقاد کرا مجلسون تم پتہ کیا کرا درس دیوان تا جائے تم پتہ رسوم سیرت بیان کر رسول سیرت بیان کرا سورت بیان کرا اخلاق کردار بیان کرا حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ بارس میں شام کہ تمن شاہ تو اس درس دیوان مدینہ پاک اس مس حدیث پرناوا اک شخص آو جو کیفیت کا چیز سنا کہ میں طریق سے سیرت بوزن تو سیرت بیان کرے اک شخص اک آو عظیم محدث آو غالبا ابو حازم رحمۃ اللہ علیہ یتھی ووت درس مجلس نش اتھ وچ مجلس کھچا کھچ بہ اچن جائے بہنچ بہن جائے چھن اندر اصل جائے چھن یہ درا واپس یہ بیوٹ نے مجلس مز تو امام مالک رحمت اللہ عنہ وہ چھ واپس نہیں رہا مجلس یہ ختم ان پچھ گوئے میں سے ملاقات درس اوہ دیت سا آیا کن رات آیا کہ یہ مسات آیا سکیت سا آخر مجلس مز درس بوز میں کھوٹ سکیت سا آخر مجلس مز حدیث بوز میں کھوٹ درس بوز میں کھوٹ نبی سن دین بوز میں کھوٹ رہا یہ تو سلیم سیرت چاہی آئے درس بیم ساتھ مجلس مز آس اتی وشن میں جائے اتی سا پکر پہ ہمیں سمجھ جائے میں زین بیاج بھی کھڑا کھڑا نبی سن دین بوز اس لئے میں زمیرن کو میں گوار وہ روز کھڑا نبی سن کاتا سی گسار نبی سن سنت آسی وہاں بیان کرنا نبی سن حدیث آسی بیان ہوا کرنا بکاس میں زمیرن کو میں گوار میں تو بوز میں آجائے کہتا ہی مگر کھڑا روز میں یہ نبی کی دین کی توہین ہے یہ چھے رسول اسم سنت رسول اسم ذکر کی توہین ہے اچھے کیفیت فرمان علماء دیوبند اللہ تعالیٰ کرن تہنس قبر پر نور یہ گزرے مچ ہم حیات چھے عمر دراز کرن کہتا اخلاص تلی اللہ کرن کہتا کہ یہ کیفیت کیسے کس انسان اس اسم بوزن ویلستے بوزن آمن ویلستے میں تاس ایک اندر درود چلا ایک اندر رسول اسم حدیث چلا بکہ اندر سے پنن خرافات میں مشغول یہ آئے روز وچھا یہ شو ودت شو خرافات امی چھنے قطن تے اجازت کہ شرط گئے تر چیز سورم چیز ہونا وہ بن اعتقادات اللتی بوہمت بالشرک والبدع تم وہ اعتقاد اور سان گئے سنا سن یہ منظر یہ منظر بدتو کے احتمال چھتا شرکو کے احتمال چھتا بدتو کے احتمال تھا شرکو کے احتمال یعنی یہ میں عقید سان گئے سنا مجلس سیرت بیان ان کرنے کے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چاہ حضر مرز یہ جو بڑا خطرناک عقید بکر پدم جماعت عرص یہ عقید تھا وہ کہ سانی مجلس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موجود یہ جو بڑا خطرناک عقید سانی کا اک انسان ایک نہ قدم کی اک انسان کیا ہے کہ یہ ہم سب حج کرنے خطر گسان چھو حدیث پر فرمونا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم الحج الاج والسج حج شور اسنا حج چیخنا تو اس طلبی پر لبیک اللہم لبیک سر چھا بڑی بڑی پران پران چھا بڑی بڑی کہ جی کسی دربار چھا یہ چھے حضرت اللہ جل شانہ سن اچھے شور اللہ تبارک و تعالی پس اچھے شور اللہ تبارک و تعالی تواف چیزے کرن چاہ کسی نے پلو لے گی تاسن کیا سومت لباس کسی نہ سن کیا بس کسی چھے پریشان حال آسن ویر کسی چھے پرا گندہ آسن الاج و سج گرد آلو گبار گسک گرد آلو گسک چاہ آسن لیکن یہ ساتھ چھے نبی سی دربار سن واتان چھو تچھے نو اف کرنو تی اجازت کی تچھے نو بڑے درود پرمست اجازت لا ترفعوا اصواتكم فوق صوت النبي نبی اس برو کریمت لیو آواز بڑی مکہ لیو کہتا اب جائے جیسا دی آیت کریمہ نازل گئی بخاری شریف جی رواج ہے اک صحابی آخوس یو انسان رسول اس میں اجازت تم بیان کرنا یو اس رسول مجلس من رسول اس موجودگی من تقریر کرنا بیان کرنا واز کرنا یہ انسان آیت کریمہ نازل گئی سانجر لا ترفعوا اصواتكم فوق صوت النبی یو صحابی رو گئی حضور فرمو صحابی کچھ غالبا قیس من ثابت اس نسنا ایک صاحب نے بہت چھاڑن یہ چھانا چھانا ہم سود کر یہ چھن گری بیت ایک اس کچھ اس منز بڑا ہم اس تھر تھر کابنی آمو تھی ہم اس مسمائش پھٹ مجھ تو کھاری چھا تو اس بھائی حلاق ہو اس بھائی برباد ہو اس تو اس کیوں دلیل تو اس اللہ تعالیٰ کر قرآن پاک اس میں آیت ناظر لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی نبی اس آواز برماز نبی اس مجلس منز اس میں بڑی کاتے کریں اور بہت بڑی کرمی ان ایمان برباد گو ان صحابہ استچائے ہر اتینا یہ وہ اتائے پٹھن گو رسول اللہ خدمت اس میں عرض کرن یا رسول اللہ اسم یہ پڑھن سے تمہیں صحابہ اس میں حضور و فرمان نیر تاستم چشکنا اف زمر اس میں جیوان چشکنا اف زمر اس میں جیوان کی چشنی ہو گرا چشمیں میں اجازت دکھ مل میں تیم دیت اجازت نبی اس میں موجود کی مز بڑی کات کرنو
یہ چھ خطرناک عقید تو ان عقید سان اگر اس میلاد مناو اور رسول سن سیرت بیان کرو درود پڑھو اشعار پڑھو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم موجود تب تو یہ بیان عقیدہ ہے ان عقید سان اگر پورت نہ جائے بدا چھ پد ہے یوسن پد اتمن باقی خرافات زور شیوا کرنا اور ناچ نغم شیوا کرنا نچن شیوا بانگلا شیوا تراو ان تمام چیز اوتر سات مول سے واز پرا دبون اخبید ہسا چھ آمد درودن پچھ ڈول وائن یوان بانگرا یوا کرنا ساری وا اسنا وچھوت ار سوشل میڈیا چھنا مول سے کیا دفاع کر کیش کرا نا سا پور گور اس مول سے بنی کہا کہ یم سچ کشیر ہند ویڈیو کشیر مچھلی گومت کی بے کن جائے گومت گوا کن کی ہے نا ربی کشیر مل کے ساتھ بڑھ گیا سن شہرس مل کے ساتھ بڑھ گیا سن پدہ وہ اسی چھو بنا پدہ وہ اسی چھو ناجائز یہ لگا رہا ہے اس گھرے گھرس مل کے ساتھ آنگرس مل کے ساتھ یا جائے بھی کوئی مسلمان ان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر آئیتا ہو ہی نکر اچھا بدعات کی پڑھن چھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد روزہ پاک شبی شیوا کرنا شیوا کرنا کھانے پاک شکاب شبی شیوا کرنا اور اس کا طواف کیا جاتا ہے تفر سے سچے درود یوان پڑھنا ام خود بڑھتا ہو ہی نکر کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو خلاصے کلام علماء دیوبند چھے فرماوان میلادو کی ذکر کریو ویرادتو کی ذکر کریو شعائر عبادت لیکن بد عقیدگی کے گسنا آسن کیا شرک کو وہم کے گسنا آسن کیا اور بدعتن ہنس آماج کا گسنا یہ مجلس بنے تیل چی جو چائن تو میں نے خطری میلاد مجلس یہ میں ترشا رہا ہے ام علاقہ چھے تو چور شرط یہ ہم انشاءاللہ نئی مجلس میں ذکر کرو اگر امو شرائی تو سال الحمدللہ شکر آئے نشکیش کر آئے ہر جمعہ چیز خطاب کر یہ چھنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسائل بیان کر احکام بیان کر تو خلاص کیا چھے نیت تھا اس نبی سن دی کیسے نبی سن دی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ تو منا پرسنو رسول اللہ سن خلق کریو بیان سیرت کریو بیان کیا کریو بیان حضرت عائشہ صدیقہ فرمان کانا خلقہ القرآن رسول سیرت چو قرآن اگر چو رسول سمجھن چی قرآن اس کی اگر چو رسول اللہ سمجھن چی تیوند وطن کی توس تیوند بہن کی توس تیوند چون کی توس تیوند چون کی توس تیوند اخلاق کی توس تیوند شنگن کی توس تیوند پندن بوزن سکن وطن بہن کی توس گریک معاملات کی توس اگر چو یہ سمجھن چی سپر قرآن چی پانے رسول اللہ صلی اللہ سمجھ تیوند زندگی کیا سکانا خلقو ہو تو یہ قرآن چی الحمدللہ بیان ایمان کرنا یہ سیرت چی بیان ایمان کرنا لیکن اگر اس نیت درست کرو رب اسی نبی سن دین بیان کرنے یہ بات نبی سے سیرت بیان